بسم اللہ الرحمن الرحیم، دل کو زندہ کر دینے والی دعا۔ آج آپ کو ایسی دعا پڑھنا سکھاؤں گی، اگر آپ اس دعا کو پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو زندہ کر دیتے ہیں۔ ایک شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے ایسی دعا پڑھنا سکھائیں جس سے میرا دل زندہ ہو جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا پڑھنا سکھائی۔ وہ شخص بیان کرتا ہے کہ میں نے یہ کلمات 3 مرتبہ کہے تو اللہ تعالیٰ نے میرے دل کو زندہ کر دیا۔ تو چلیں وہ دعا پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھنا، اسے یاد بھی کرنا، اور آخر میں صدقہ جاریہ کے لیے دوسروں تک شیئر کرنا۔ کلمات کیا ہیں؟ یا حیو، یا قیوم، یا لا الہ الا انت اسألک ان تحیی قلبی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اے زندہ، اے پائندہ، اے وہ کہ نہیں معبود تیرے سوا، تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ میرے دل کو زندہ کر دے۔ اے معبود رحمت، رحمت فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔ تو کوشش کریں اس دعا کو 1 بار یا 3 بار پڑھیں، اس سے اللہ تعالیٰ آپ کا دل زندہ کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔ جزاک اللہ۔